बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, मोहम्मद कासिम के ड्रीम्स से रिलेटेड हमने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, बहुत सारे पॉडकास्ट बनाए हैं, बहुत सारे इंटरव्यूज़ किए हैं, लेकिन उसमें हम बहुत सारी आप लोगों के साथ बातें शेयर भी करते हैं टाइम टू टाइम। तो आज का हमारा वीडियो बनाने का बेसिकली मकसद ये है कि हम आपके साथ पाकिस्तान की करंट सिनेरियोज़, इकोनॉमिकल सिनेरियोज़ और उसके साथ साथ जो है वो सियासी जो मसाइल हैं इस टाइम मुल्क के अंदर, और कैसे मुल्क इस टाइम जो है वो डे बाय डे डाउन टू अर्थ जा रहा है, तो उन चीज़ों को हम आपके साथ इंशाल्लाह आज की वीडियो में शेयर करेंगे, जो कि मोहम्मद कासिम आपको उस चीज़ के ऊपर ब्रीफली डिस्क्राइब करेंगे कि इसका क्या रीज़न है और इसके पीछे कौन सा ख्वाब है जो मोहम्मद कासिम ने देखा, और एज इट इज़ वो इस टाइम जो है वो इम्प्लीमेंटेशन उस ख्वाब के ज़रिए, उस ख्वाब के मुताबिक जो है वो इस टाइम करंट सिनेरियोज बनते जा रहे हैं मुल्क के। तो आज हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद कासिम दोबारा से, और हम इनसे इंशाल्लाह जानने की कोशिश करेंगे कि करंट सिनेरियोज पाकिस्तान के क्या हैं और कौन से इनके ऐसे ख्वाब हैं जो करंट सिनेरियोज से रिलेटेड इनको आए थे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम। ठीक है, माशाल्लाह। तो आज की हमारी वीडियो बनाने का बेसिकली टॉपिक यही है कि हम आपसे जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान के इस टाइम जो करंट हालात हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि डॉलर्स ख़त्म होते जा रहे हैं और बहुत सारे इश्यूज और भी हैं। इकोनॉमिकल भी आप देखें तो पाकिस्तान डे बाय डे डाउन जा रहा है, लोग परेशान हैं। तो आप हमारे व्यूवर्स को बताएं कि आपके कौन से ऐसे ड्रीम्स हैं जो आपने देखे, कब देखे, और उन ड्रीम्स में क्या था। काइंडली उसको प्रॉपर किस्म से ब्रीफ करें ताकि हम लोग जान सकें कि उन ड्रीम्स में करंट सिचुएशन से रिलेटेड क्या चीज़ें आपको दिखाई गई अल्लाह पाक की तरफ से। अब इसमें जो मुझे ड्रीम्स में आया वो मैं आपको थोड़ा डिटेल में बताता हूँ। इसमें होता ये है कि एक ड्रीम में मैं लोगों को बता रहा होता हूँ कि आने वाले इवेंट्स में ये कुछ होगा और मुसलमानों पे एक बहुत बुरा वक्त भी आएगा, और लेकिन यह है कि अल्लाह पाक मुसलमानों की मदद करेगा और मुसलमान इस मसले मुसीबत से निकल जाएंगे। ठीक है। तो फिर एक पूछता है कोई मुझसे कि ये तुम्हारे ख्वाब कब सच्चे होंगे, तो मेरे पास कोई उसका जवाब नहीं होता। तो मैं कहता हूँ तो सिर्फ अल्लाह ही जानता है कि ये ख्वाब कब सच्चे होंगे, गैब का तो अल्लाह को पता है। तो उनमें से फिर एक शख्स उठता है और वो कहता है कि कासिम के ख्वाब सच्चे हैं, लेकिन मुझे मज़ीद तहकीक करनी होगी इसके ख्वाबों के बारे में। फिर वो उठता है, वहाँ से जाता है, एक रूम होता है लाइब्रेरी की तरह का, तो वहाँ पे एक मेज़ पड़ा होता है, मेज़ के ऊपर किताब होती है और किताब के ऊपर एक कागज़ होता है। तो उसको जब वो खोलता है तो उसके ऊपर लिखा होता है कि कासिम के ख्वाबों की पहली निशानी ये है कि वो लोग पाकिस्तान को तोड़ा बोरा बनाने की कोशिश करेंगे। तो उसके बाद भी मैंने तोड़ा बोरा के बारे में सर्च की कि क्या चीज़ है, तो वो फिर मुझे पता चला कि अमेरिका ने अफगानिस्तान में एक एरिया है तोड़ा बोरा, वहाँ पे बड़ी हैवी बम्बिंग की थी। तो वहाँ से मैंने अंदाज़ा लगाया कि ये कोई अच्छे साइन नहीं है, ये पाकिस्तान के ऊपर कोई अल्लाह न करे मुसीबत आ सकती है। तो उसके बाद फिर मुझे दूसरे ड्रीम्स भी आए, जिसमें एक ड्रीम में ये होता है कि जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो अफगानिस्तान के रास्ते से टेररिस्ट ट्रेन करके तो पाकिस्तान के एरिया में भेजते हैं, लेकिन पाकिस्तान की आर्मी बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, वो जैसे ही एंटर होते हैं तो वो उनको मार देते हैं, दहशतगर्दों को। फिर वो ट्रेन करके भेजते हैं तो पाकिस्तान आर्मी फिर मार देती है। तो वो आहिस्ता आहिस्ता ना जो पाकिस्तान के दुश्मन होते हैं उनको गुस्सा चढ़ता चला जाता है कि जब भी हम कुछ करने लगते हैं तो पाकिस्तान की आर्मी जो है ना वो हमारे रास्ते में आ जाती है। तो वो फिर जदीद असले से लेस दहशतगर्द तैयार करते हैं और उनको भेजते हैं और उनको नाइट विजन्स भी देते हैं। तो और वो रात के टाइम आते हैं, तो लेकिन पाकिस्तान की आर्मी जो होती है ना वो भी एक्टिव बैठी होती है। जैसे वो एंटर होते हैं वो एक एक करके ना चुन चुन के, जिसको कहते हैं ना, वो मारते हैं। ठीक है। तो वहाँ पे ना पाकिस्तान के जो दुश्मन होते हैं ना उनका सब्र का पैमाना लबरेज हो जाता है, कहते हैं कि बस अब इनका कुछ बंदोबस्त करना होगा। तो वो एक प्लान बनाते हैं कि पाकिस्तान को पहले अंदर से हम कमज़ोर करेंगे।
پھر جب یہ اندر سے کمزور ہو جائے گی، ملک کمزور ہو جائے گا، تو پھر ہم بارڈر پہ اٹیک کریں گے. ٹھیک ہے. تو پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ جو پاکستان آرمی ہے نا، اس کی جو فوڈ ہوتی ہے اس میں کوئی وائرس یا کیمیکل ملا دیتے ہیں. تو جب وہ فوڈ پاکستان آرمی کھاتی ہے تو پاکستان آرمی کے جو بہت بڑی تعداد ہے نا وہ پیرالائز ہو جاتی ہے، یعنی وہ موو ہی نہیں ہو پاتی. ٹھیک ہے. اپنی جسموں کو ورک نہیں کر پاتے وہ ٹھیک سے. جی. تو پھر پاکستان کے جو دشمن ہوتے ہیں نا وہ کہتے ہیں کہ یہی وقت ہے کہ جب ہم بارڈر سے اٹیک کریں گے. تو وہ پھر انڈیا یہاں سے ایسٹرن بارڈر سے ملٹیپل اٹیکس کرتا ہے، وہاں سے افغانستان سے ویسٹرن بارڈر پہ اٹیکس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو انڈیا ایک لاہور پہ کافی بھرا اٹیک کرتا ہے، اتنا کہ وہ پاکستان آرمی جو ہے نا اس کو ڈیفینڈ نہیں کر پاتی، ٹھیک سے ڈیفینڈ نہیں کر پاتی. تو پھر جو پاکستان کے شہری ہوتے ہیں وہ جا کے لڑتے ہیں، وہ بھی جا کے لڑتے ہیں. اوکے. اب یہاں پہ ایک دوسرا ڈریم آتا ہے مجھے تقریباً کوئی 2018 میں. جی. تو اس میں یہ آتا ہے کہ جو پاکستان کی جو فوڈ، پاکستان آرمی کی جو فوڈ ہے نا وہ ڈالر اور فیول ہے. مطلب جس میں وہ وائرس ایڈ کرتے ہیں پچھلے ڈریم سے ریلیٹڈ. جی جی جی. ٹھیک ہے. تو پھر میں کہتا ہوں کہ اگر پاکستان کے پاس ڈالرز ہی نہ رہے تو وہ فیول بھی نہیں خرید سکیں گے. اگر فیول نہ ہوا تو پاکستان آرمی جو ہے وہ موو بھی نہیں کر سکے گی. وہ تو ان کے جیٹس نہیں اڑ سکیں گے، وہ ہوائی پرواز سے فائٹ نہیں کر سکیں گے. جی. ان کے ٹینکس اور دوسرا ایمو یا آرمی جو ہے وہ نہیں موو کر پائے گی اس طرح سے کہ وہ نارملی کر پاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ڈریم میں آیا مجھے. تو اس کے بعد پھر ایک ڈریم میں یہ بھی آیا کہ پاکستان کے جو ریزروز ہیں وہ کم ہوتے چلے جاتے ہیں، ایون نیگیٹو میں بھی چلے جاتے ہیں. تو اس کے علاوہ پھر ایک ڈریم میں یہ آتا ہے کہ پاکستان آرمی کسی آپریشن پہ نکلتے ہیں لیکن ان کے اسلحہ جو ہے نا وہ ختم ہوتا چلا جاتا ہے. اور ایک سامنے ٹینک ٹائپ ایک بھری مشین ہوتی ہے، وہ اس کو ڈسٹروائے کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ ڈسٹروائے ہو نہیں رہی ہوتی. تو یہ ڈریم جو ہے یہ سمبولک ہے. وہ ٹینک ٹائپ مشین جو ہے وہ ضروری نہیں کیونکہ ایک ٹینک ٹائپ مشین ہی ہو، وہ ایک ہو سکتا ہے کہ کوئی اینمی کی چال ہو یا کوئی ایسا پلان ہو، کوئی اکنامک پلان ہو سکتا ہے کہ کرائسس میں ڈالا جائے پاکستان کو اور وہ اس سے فائٹ کر رہے ہوں لیکن وہ ان سے سنبھل نہ رہا ہو، سچویشن سنبھل نہ رہی ہو. تو ہو سکتا ہے اس طرح سے سچویشن جو یہ سمبولک ہو. تو اب اس میں دوسرے ڈریمز میں یہ بھی آیا کہ ایون جو انڈیا ہے وہ بہت زیادہ اٹیکس کرتا ہے بارڈرز کے اوپر، اتنا کہ امریکہ کو کہنا پڑتا ہے کہ آپ جو ہے نا وہ اپنے کنٹرول میں ایک حد میں رہیں، اس سے زیادہ آگے نہ جائیں. ٹھیک ہے. تو جو اس طرح کی جو ڈریمز ہیں نا یہ سارے بتاتے ہیں کہ یہ پاکستان کے اوپر کوئی اللہ نہ کرے ایک مشکل وقت آنے والا ہے. یہ اس وقت کے ڈریم تھے. پھر پولیٹیکل ڈریمز بھی آئے تھے، اس میں پولیٹیکل سچویشن جو ہے وہ پاکستان کی کوئی اچھی نہیں ہوتی. عمران خان وزیر اعظم بن جاتے ہیں لیکن وہ اس طرح سے کامیاب نہیں ہو پاتے جس طرح سے کہ وہ وعدے کر کے آئے ہوتے ہیں. اور اس میں یہ بھی ڈریمز میں آتا ہے کہ ان کے پارٹی کے اندر گروپ بندی ہو جاتی ہے اور جو ان کے الائز ہیں وہ بھی چھوڑ جاتے ہیں. اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ عمران خان کہتے ہیں 6 مارچ 2020 کا ڈریم ہے جس میں عمران خان کہتے ہیں کہ اگر کوئی اور مجھ سے بہتر پرفارمنس دکھا سکتا تو پھر ٹھیک ہے اس کو لے ہم، اور وہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. اور اگر آپ 10 اپریل کو دیکھیں تو وہ بھی چھوڑ کے چلے گئے اور انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ نے جس کو چننا چاہا. لیکن اس کے بعد جو پولیٹیکل سچویشن ہے نا وہ خراب ہو جاتی ہے اور ملک کے حالات بھی جو ہیں وہ کوئی اچھے نہیں ہوتے. تو اگر آپ دیکھیں تو کرنٹ جو سچویشن ہے وہ ویسے ہی ہوتی جا رہی جس طرح سے کہ وہ ڈریمز میں مجھے آیا. ظاہری بات ہے عمران خان نے اپنا رولا ڈالا ہوا اور دوسری پارٹیز نے اپنا. جی. اور یہ ڈریمز کوئی میں ابھی نہیں سنا رہا، یہ پچھلی ڈیٹس میں یوٹیوب پہ پڑے ہوئے ہیں محمد قاسم پی کے چینل پہ، وہاں پر آپ لوگ جا کے دیکھ سکتے ہیں. یعنی وہ ثبوت کے طور پہ دیکھ سکتے ہیں ویورز. یعنی یہ ڈریمز ذہن میں اللہ کی طرف سے آئے. تو میری پوری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں ڈریمز کے ایک دائرے میں رہ کے ہی بات کروں. کوئی یعنی
इंटरप्रिटेशन ना करूं अपने ड्रीम्स की, या फिर उनको कोई अपनी तरह से प्रिडिक्शन ना करूं, प्रेडिक्शन क्योंकि गैर का इल्म तो सिर्फ अल्लाह को अल्लाह पता है, और को। अल्लाह ने ही इन ख्वाबों को सच्चे करके दिखाना है। और बिल्कुल ठीक है, तो मेरी कोशिश यही होती है कि मैं बस जो देखा मैं वो बयान जी, करूँ, बस उससे वो ज़्यादा बयान मैं करूं। कुछ बयान मत जी। करूँ। अच्छा, माशाल्लाह। तो इसी तरह से आपका एक ड्रीम हमने रिसेंटली सुना था कि आपको कोई ड्रीम आया था जिसमें कोई जो हुकूमत होती है पाकिस्तान की, वो कोई लॉज ऐसे कायम करने की कोशिश करती है जिससे यानी सिंप्लीफाई लोगों की ज़िंदगियों को किया जाता है, या जो है बचत करने के लिए चीज़ों को बहुत ज़्यादा बंद कर दिया जाता है कि यार ये इतना इतना आप यूज़ कर सकते हो, इतना इतना नहीं। तो वो ड्रीम का थोड़ा सा अगर आप ब्रीफ करें कि वो क्या ड्रीम था और किस तरह से था। वो मेरे ख्याल से 2018 का ही जी। ड्रीम है, वो उसी ड्रीम में जिसमें वो बात होती है जब कि वायरस आर्मी की की। फूड क्या है, हम्म, जो डॉलर्स और जी। फ्यूल है, तो उसी ड्रीम में ही वो इस बात का भी जिक्र आता है कि गवर्नमेंट जो है वो ऐसे प्लान्स बनाती है कि लोगों को रिक्वेस्ट करती है, उनसे अपील करती है कि आप अपनी लाइफ को थोड़ा सिंपल करें, सही है। और अपने यानी आसाइशें जो है वो खर्चों को बंद कर कंट्रोल दें, करें। और जी अगर किसी के पास बड़ी गाड़ी है तो वो नॉर्मल में गुजारा कर ले। जी, कुछ इस तरह से ठीक आप है। कह लें। और अगर आप देखें तो आजकल गवर्नमेंट सेम ऐड भी चला सिचुएशन रही है, है। बिल्कुल सेम सिचुएशन चल रही है। जी तो यानी सेम सिचुएशन उसी तरह से कि अगर बिजली गैस पानी है तो उसको पाबंदी लगाई जा रही है, पेट्रोल पे पाबंदी लगाई जा रही है। तो जिस तरह से यानी आप बता रहे हैं कि आपके वो सारे ड्रीम्स जो करंट सिचुएशंस के ऊपर एज इट इज़ वो सच्चे हो रहे हैं, यानी जो आपने देखा और अभी भी करंट सिचुएशंस वैसी ही बनती आ रही है, बेसिकली वो तो अल्लाह पाक का इल्म है ना, अल्लाह पाक ने जो आपको दिया आपने बताया और वही कुछ होता जा रहा है। तो उसके अलावा भी कोई ड्रीम्स हैं जो मतलब सच्चे हुए या होने वाले हैं या इन फ्यूचर में कुछ ऐसा। अगर आप देखें तो इमरान खान के बारे में जितने ड्रीम्स आए वो ऑलमोस्ट हूबहू वैसे ही सच्चे हुए हैं। बिल्कुल ऐसे ही। इसमें इमरान खान के दौर में एक ड्रीम आया जिसमें वो ज़मीन धंस जाती है, ज़मीन का धंसना यानी वो एक कुदरती कोई आफत होगी वल्लाह आलम। तो अगर आप देखें तो इमरान खान के दौर में कोरोना वायरस आया था। बिल्कुल। तो इसके अलावा ड्रीम में ये भी आया था कि अगर मेरे ख्वाब इमरान खान के बारे में सच्चे हुए तो मेरे वो ख्वाब जो पाकिस्तान और इस्लाम की सरबुलंदी से मुतल्लिक है, पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली से मुतल्लिक है, वो भी सच्चे होंगे। यानी पाकिस्तान को पाकिस्तान के ओहदेदारान को उस तरीके से वर्किंग करनी चाहिए, आई थिंक सो कि इसमें जो मुझे ड्रीम्स में आया कि जो भरी फेलियर की वजह ये है कि जैसे कि ये मुल्क अल्लाह के नाम पे हमने हासिल किया बिल्कुल। था, और पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, और ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब ये कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। बेशक। और हमने ये मुल्क अल्लाह और उसके रसूल खातमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे लिया था, और हम इस मुल्क को उस तरह से नहीं चला सके जिस तरह से कि हमने अहद किया था। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मेन जो मैसेज है वो है ये कि जो अल्लाह है उसके सिवा कोई माबूद नहीं, और खातमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के मौके पे खाना काबा को बुतों से पाक किया था। बिल्कुल। उसी तरह हमने इस मुल्क को, जब तक इस मुल्क को हम बुतों से पाक नहीं करेंगे तब तक अल्लाह की मदद नहीं आएगी। अब अगर आप देखें तो आज के दौर में आर्ट और कल्चर के नाम पे जो स्टैचूज़ हैं ये वही बुत हैं। अगर हम उनको इन स्टैचूज़ को आर्ट और कल्चर के नाम पे जो हमने चौकों और चौराहों पे लगाए हुए हैं, जो हमने मार्केट्स में लगाए हुए हैं, अगर हम उनको उस नज़रिए से ना भी देखें लेकिन उनका वजूद तो उसी तरह से ही मौजूद है जिस तरह से कि वो खाना काबा के अंदर 360 बुतों का वजूद मौजूद था। बिल्कुल ऐसे। तो जिस तरह से खातमुन नबीयीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा को बुतों से पाक किया था, उसी तरह जब तक हम पाकिस्तान को बुतों से, इन स्टैचूज से, इन आर्ट और कल्चर के नाम पे जो बने इनसे पाक नहीं करेंगे तो अल्लाह की मदद कभी नहीं आएगी। बिल्कुल ठीक है। तो यानी आपको अभी क्या आपका माइंड कहता है कि देखिए जिस तरह से पाकिस्तान की सिचुएशन होती जा रही है करेंटली, कि जितने भी लीडर्स आ रहे हैं उस सिचुएशन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, हैंडल नहीं कर पा रहे, पाकिस्तान मजीद डे बाय डे अंधेरों में घुसता चला जा रहा है और उससे बाहर नहीं निकल पा रहा और लोग दिन ब दिन मर रहे हैं, ठीक है।
تو آپ کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان سچویشنوں سے نکلنے کے لیے ہمارے پولیٹیشینز کو یا ہمارے جو جرنیل ہیں ان کو کس چیز کے اوپر ورکنگ کرنی چاہیے؟ وہ آپ کا میجر پوائنٹ کیا لگتا ہے آپ کو؟ مجھے ڈریمز میں یہی آیا کہ جب تک ہم شرک اور اس کے اقسام سے اپنے آپ کو نہیں بچائیں گے اللہ ہماری مدد نہیں یعنی کرے یہ گا۔ سب سے فرسٹ اسٹیپ ہے۔ جی اب آپ دیکھیں میں کوئی ریلیجیس تو ہوں نہیں، جی۔ نہ میری داڑھی ہے، نہ کوئی اتنا کوئی میرے اعمال ہیں، لیکن اللہ نے مجھے ڈریمز میں یہی کہا کہ قاسم میں تیری صرف اس لیے مدد کر رہا ہوں کہ تو نے اپنے آپ کو شرک اور اس کی اقسام سے بچانا شروع کر دیا۔ تو اگر اللہ میری اس وجہ سے مدد کر رہا ہے، اور آپ دیکھیں کہ دنیا سے لوگ ملنے آتے ہیں آپ کو، بے خوابوں شک۔ پہ یقین کرتے ہیں، اور یہ سب اللہ کی رحمت ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے۔ تو اب اللہ نے ہی ان لوگوں کے دلوں میں یہ بات ڈالی کہ اس کے ہاتھ سچے ہیں، ان کو آگے پھیلائیں۔ تو اللہ اب اتنی مدد میں اگر میری کر رہا ہے، تو اگر ہم سب مل کے شرک اور اس کی اقسام سے اپنے آپ کو بچائیں، تو پھر اللہ ہمارے لیے اپنی رحمت کے اور اپنے خزانوں کے دروازے کھول دے گا۔ بے شک ایسے ہی۔ اور جب تک ہم اللہ کو راضی نہیں کریں گے، ہم ان مشکلات سے نہیں نکل سر سکتے۔ اللہ کی مدد کے بغیر کوئی بھی نہیں نکل سکتا، جی۔ کیونکہ اللہ کی مدد کے بغیر میں کہتا ہوں ہم لوگ تو ایک قدم بھی نہیں چل سکتے، لیکن ہمارا ایمان اس ٹائم اس لیول پہ ہے نہیں، جی، ہم اس ایمان کی کیفیت سے فیض یاب نہیں ہو پا رہے۔ جی۔ اب یہ کام جو ہے یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ وہ ایسے کوئی رولز لے کے آئے۔ ایک ڈریم میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کو 72-73 سال ہو گئے ہیں بنے، بہت سے لیڈرز آئے، سب نے کوشش کی کہ یہ ملک ترقی کرے اور خوشحالی آئے، لیکن سب اپنے پلانز میں، اپنے ارادوں میں ناکام ہو گئے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی نے بھی اس ملک کو شرک اور اس کی اقسام سے پاک کرنے کی کوشش نہیں کی۔ بالکل۔ تو جب تک ہم وہ کوشش نہیں کریں گے، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ نہیں آئے گی۔ تو جب ان لیڈرز نے وہ کوشش نہیں کی تو اللہ کی مدد ان کے ساتھ نہیں تھی، تو جو انہوں نے پلانز بنائے وہ سب ناکام ہو گئے۔ اگر آج آپ ہم نے دیکھیں، ہم جو بھی پلانز بناتے ہیں، جو بھی فائنانس منسٹر آتے ہیں، وہ شروع میں بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، لیکن وہ اپنے دعووں میں پورے نہیں ہوتے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے ہی نہیں۔ تو جب تک ہم اللہ کو راضی نہیں کریں گے، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ نہیں آئے گی، ہمارے پلانز بھی کامیاب نہیں ہوں گے، اور اس ملک میں خوشحالی بھی نہیں آئے گی۔ کیونکہ دیکھیں میرے حساب سے سر، اگر کوئی لیڈر آتا ہے، جیسے یہ شرک اور اس کی فارمز ہماری روزمرہ کی لائف میں گھسی پڑی ہیں، ٹھیک ہے، تو آئی تھنک سو کہ جیسے کوئی لیڈر آتا ہے تو اس کی پرسنل لائف میں بھی تو یہ شرک اور اس کی فارمز ہوں گی۔ جی تو بالکل۔ جب اللہ کی مدد اس لیڈر کے ساتھ ہی نہیں ہے، تو جس قوم کو وہ لیڈر چلانا چاہ رہا ہے، اس قوم کو وہ کیسے بہتری کی طرف لا سکتا ہے؟ جو مجھے ڈریمز میں آیا کہ عمران خان کی جو ناکامی کی بھری وجہ بھی یہی ہے کہ جب الیکشن سے کچھ دن پہلے انہوں نے جو قبر کو سجدہ کیا تھا، تو وہ انہوں نے شرک اکبر کیا تھا، اور اس کی بہت ویڈیو وائرل ہوئی تھی۔ جی، اور اللہ کی جو مدد تھی وہ ان کے ساتھ نہیں تھی۔ آپ دیکھ لیں کہ جتنا اسٹیبلشمنٹ نے ان کو سپورٹ کیا پاکستان کی تاریخ میں، اسٹیبلشمنٹ نے اتنا کسی اور لوگ اتنا کسی لیڈر کے پیچھے نہیں نکلے۔ جی بالکل ایسے تھا، لوگوں کی سپورٹ ان کے ساتھ تھی، اوورسیز پاکستانیوں کی سپورٹ ان کے ساتھ تھی، لیکن اس کے باوجود وہ اپنے ان وعدوں میں پورا نہ اتر سکے جو انہوں نے کیے تھے۔ بالکل ایسے، تو اس کی وجہ ہی یہ تھی کہ اللہ کی جو مدد تھی وہ ان کے ساتھ نہیں، کیونکہ وہ شرک کر بیٹھے تھے، جی، اور انہوں نے اس سے توبہ اور نہیں کی۔ انہوں نے توبہ بھی نہیں تھی کی، اور بلکہ وہ اپنے اس عمل کو ڈیفینڈ کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ آپ کے ڈریمز ہم نے تمام سنے، اور ہمیں فیل بھی ہو رہا ہے کہ مجھے لٹرلی خود بھی فیل ہو رہا ہے کہ یہ سارے ڈریمز جیسے اللہ پاک نے آپ کو دکھایا ایز اٹ از وہ سچے ہوتے نظر آ رہے ہیں ہمیں، اور بہت سارے ہو بھی گئے۔ تو ہمیں کائنڈلی اگر آپ یہ بتا سکیں کہ کیا آرمی چیف سے، پاکستان کے آرمی چیف سے ریلیٹڈ بھی اللہ پاک نے کچھ آپ کو ڈریمز دکھائے، یا کوئی بات بتائی، یا کوئی ہدایت دی ہو آپ کو؟ پاکستان آرمی چیف سے ریلیٹڈ جی مجھے کچھ ڈریمز آئے ہیں، اس میں ایک ڈریم میں یہ بھی ہوتا ہے کہ جب میرے خوابوں کی جو خبر ہے وہ آرمی چیف کو ملتی ہے، تو وہ ان خوابوں کو سنتے ہیں، پھر اس کے بعد خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم آرمی چیف کی خواب میں ان کو گواہی دیتے ہیں کہ قاسم اپنے خوابوں کے بارے میں کسی سے جھوٹ نہیں بول رہا، اور اس کے خواب اللہ کی طرف سے ہیں،
اور بالکل ویسے ہی کچھ ہونے جا رہا ہے جیسا کہ اس کو اللہ نے خوابوں میں دکھایا ہے۔ ایک اور ڈریم ہے، اس میں آرمی چیف جو ہوتے ہیں نا وہ بڑی کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح پاکستان جو ہے نا ترقی کرے اور اس ملک میں خوشحالی آئے، لیکن پاکستان کے جو ریزروز ہیں نا وہ کم ہی ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تو اسی ڈریم میں آگے پھر اللہ مجھے کہتا ہے کہ قاسم میرا یہ پیغام آرمی چیف کو دے دو کہ جب تک وہ تمہارے خوابوں کو غور سے سننے لیتے اور تمہارے خوابوں میں جو پیغام ہے اس پہ عمل نہیں کرتے تو تب تک پاکستان جو ہے نا وہ ان اندھیروں میں رہے گا۔ صحیح۔ تو ماشاءاللہ آپ نے جیسے بریف کیا اپنے ڈریمز کو، پاکستان کی کرنٹ سچویشن ایز اٹ از ویسی ہوتی جا رہی ہے، اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں، تمام دوست اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جیسے اللہ نے آپ کو خوابوں میں دکھایا اور پاکستان کی کرنٹ سچویشن ویسی ہے، تو آرمی چیف آپ کے خوابوں کو لازمی سنیں، جو ہمارے حکمران ہیں وہ آپ کے خوابوں کو سنیں اور ان خوابوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایز اٹ از جو ہے اس پہ ورکنگ کی جائے تاکہ پاکستان کو بچایا جا سکے، اسلام کو بچایا جا سکے اور آنے والے مشکل حالات سے جو ہے ہم وہ فائٹ کر سکیں اور ان میں ہم سروائیو کر سکیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے محمد قاسم سے، انشاءاللہ مزید اچھی باتیں جاننے کی کوشش کریں گے جو اللہ پاک نے ان کو خوابوں میں سکھائیں، ان کو بتائیں اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے تاکہ آپ آگے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں اور اس طرح سے لوگوں میں اس چیز کی بیداری ہو کہ اللہ پاک محمد قاسم کے خوابوں کے ذریعے ہمیں کیا بتانا چاہ رہا ہے اور ہمیں کیا سکھانا چاہ رہا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔